बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर हुकूमत किस्त नंबर 55 के साथ आज हाजिर हैं। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह को जब हज़रत काब बिन ज़मरा की कोई ख़बर ना मिली, सुबह हुई तो आपने नमाज पढ़कर मुसलमानों की तरफ देखा। हज़रत खालिद बिन वलीद को इनके अंदर से खिताब फरमाया और फरमाया, या अबा सुलेमान, अगरचे बारी ताला जल्ला जलालहू का हम पर शुक्र वाजिब है कि अहले हलब पर हमको फतेह दी, मगर तुम्हारा भाई अबू उबैदा रंजो गम की वजह से तमाम रात नहीं सोया। मेरा दिल ये गवाही दे रहा है कि हज़रत काब बिन ज़मरा के साथी शहीद हो गए हैं, क्योंकि जो वफ़द हमसे सुलह के मुतल्लिक बात करने आया था, इसकी ज़ुबानी मालूम हुआ था कि इनका सरदार जंग के इरादे से हमारी तरफ चल पड़ा है और वो अब तक यहाँ तक नहीं पहुँचा। इससे मालूम होता है कि इसकी मिड भीड़ काब से हो गई और इनका दस्ता शहीद हो गया। हज़रत खालिद बिन वलीद ने कहा कि अल्लाह की कसम, आपकी तरह मैं भी मुसलमानों की रंजो गम की वजह से नहीं सोया। अब आपका क्या इरादा है? आपने फरमाया कूच करने का। इसके बाद आपने लश्कर को दुरुस्ती का समान हुक्म दिया और सामान दुरुस्त होने के बाद लश्कर ने हलब की तरफ कूच कर दिया। हज़रत खालिद बिन वलीद लश्कर के मुकदमा में थे और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह साक में। थोड़े अरसे बाद हज़रत खालिद बिन वलीद जहाँ हज़रत काब का दस्ता मुकीम था पहुँचे, तमाम मुसलमान पड़े सो रहे थे और उन्होंने अपनी हिफाजत और सियानत के लिए एक दीदबान मुकर्रर कर रखा था। हज़रत खालिद बिन वलीद के दस्ते मुबारक में इस्लामी परचम था जो आपके सर पर लहलहा रहा था और आप बढ़े चले आ रहे थे। पहरा के सिपाही ने दूर से निशान आता देखकर चीखना शुरू किया कि अल-नफ़ी या नसारुद्दीन, दीन के मददगारों होशियार हो जाओ और दुश्मन की तरफ बढ़ो। ये सोए हुए शेर डकाते हुए उठे, घोड़ों पर सवार हुए और अलमबरदार की तरफ चले। जिस वक्त आपके करीब हुए तो आपको पहचान कर आपस में ज़ोर ज़ोर से एक दूसरे से कहने लगे, खुदा की कसम, ये तो इस्लाम और मुसलमानों का आलम है जिसे हज़रत खालिद बिन वलीद उठाए हुए हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद इसी जगह फरोकश हो गए। मुसलमानों ने आपको सलाम किया। साहब का लश्कर जो हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के साथ था वो भी आ गया। हज़रत खालिद बिन वलीद और हज़रत काब बिन ज़र्राह ने हज़रत काब बिन ज़मरा को माल खैरियत देखकर अल्लाह तबारक व तआला के हज़ूर में शुक्र भेजा और हम्द व सना की। लड़ाई की जगह को मुलाहजा फरमाया, मकतूलीन की लाशों को देखा। क्योंकि मुसलमानों ने शहदा की नाशों को सुपर्द खाक नहीं किया था, इसलिए इन्हें देखकर आपकी खुशी रंज से बदल गई और फ़ौरन आपकी ज़ुबान से ये कलमात जारी हो गए, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हज़रत काब बिन ज़मरा ने दरियाफ़्त किया कि आप ये हमराही किस तरह शहीद हो गए और किसने इन्हें शहीद किया। हज़रत काब बिन ज़मरा ने युकन्ना की लड़ाई की कैफियत बयान की और कहा कि हम इसका मुकाबला कर रहे थे, मेरे तमाम साथी हलाकत के करीब पहुंच गए थे और इतना लड़े थे कि इनमें हरकत करने की ताकत बाकी नहीं रही थी। लड़ते लड़ते जब आज सुबह हो गई तो यकायक वो चीख और चिल्लाकर बगैर लड़े भीड़े वापस फिर गए। आपने फरमाया, पाक है वो ज़ात ये जो मुसब्बिबुल असबाब है। काश इन शहदा के सामने अबू उबैदा कत्ल हो जाता और ये अबू उबैदा के निशान के नीचे शहीद न होते। इसके बाद आपने इनके दफन के लिए गड्ढे खोदने का हुक्म दिया और इन सब को एक जगह जमा करके सब पर एक ही नमाज पढ़ी और इनके खूल आलूद कपड़ों के इन्हें सुपर्द खाक कर दिया और फरमाया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आप फरमाते थे, अल्लाह तबारक व तआला इन शहदा को जो अल्लाह ताला के रास्ता में कत्ल होते हैं क़यामत के दिन इस तरह उठाएंगे कि इनका खून इनके जिस्मों पर होगा, जिसका रंग खून का होगा वो खुशबू मुश्क नौरान पर चमकता होगा और जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल हो जाएंगे। दफन के बाद आपने हज़रत खालिद बिन वलीद से फरमाया, खुदा का दुश्मन युकन्ना अपनी कौम की तरफ वापस गया है। जिस वक्त उसे ये मालूम होगा कि मेरी कौम ने मुसलमानों से सुलह कर ली है तो इन्हें नहायत बुरी तरह से सजा देगा और चूँकि अब वो हमारी ज़िम्मेदारी में हैं, इसलिए हम पर वाजिब है कि हम इनकी हिफाजत करें और इनके दुश्मनों को इनसे दफ़ा करें
لہذا مجھے ان کی حفاظت کے لیے ان کے پاس پہنچ جانا چاہیے۔ یہ کہہ کر آپ نے حلب کی طرف کوچ کرنے کا حکم فرما دیا۔ جس وقت آپ حلب میں پہنچے تو یوکنہ اور اس کی فوج کو دیکھا کہ انہوں نے شہر کا محاصرہ کر رکھا ہے اور باشندگان شہر کے قتل کے در پہ ہیں۔ یوکنہ نے یہاں پہنچ کر اہل حلب سے کہا کہ کم بختو، تم نے اپنی جان بچانے کے لیے عربوں سے معاہدہ کر لیا ہے اور ہمارے مقابلے میں تم ان کے مددگار اور معاون بن گئے ہو۔ انہوں نے کہا واقعی ہم نے ایسا کیا ہے کیونکہ وہ ایک منصور قوم ہے۔ اس نے کہا کم بختو، مسیح علیہ السلام تمہارے کام سے خوش نہ ہوں گے۔ مسیح کی قسم میں تمہارے بچے کو قتل کر دوں گا، ورنہ تم اس معاہدے کو توڑ کر میرے ساتھ ان سے لڑنے کے لیے جنگ میں چلو، اور جس شخص نے تم سے صلح کی رائے دی وہ سب سے پہلے اس کی طرف اقدام کیا، اور اسے میرے سامنے لاؤ تاکہ سب سے پہلے میں اسے ہی قتل کر دوں۔ انہوں نے جب اس کی ایک نہ سنی اور نہ اس کے حکم کی تعمیل کے لیے حکم بڑھایا تو اس نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ فلاں فلاں آدمی کو پکڑ لاؤ تاکہ میں انہیں قتل کر دوں، کیونکہ فلاں سردار نے مجھے خبر دی ہے کہ فلاں فلاں شخص مصالحت کے لیے گئے تھے جو مجھے راستہ میں آتے ہوئے ملے اور میں نے انہیں پہچان لیا۔ غلام یہ سنتے ہی حلب والوں کے گھروں پر چڑھ گئے اور انہیں ان کے فرشوں اور گھروں کے دروازوں پر قتل کرنے لگے۔ یوکنہ کے بھائی یوحنا نے جو اس وقت قلعہ میں موجود تھا، جب اہل شہر کا چیخنا اور چلانا سنا تو اپنے بھائی کے پاس آیا اور اسے لوگوں کو قتل کرتے ہوئے دیکھا۔ اس وقت تک 300 آدمی قتل کر دیے گئے تھے۔ اس نے زور سے یوکنہ کو مخاطب کیا اور کہا ذرا رحم کرو، یہ کام نہ کر، مسیح علیہ السلام تجھ پر غصہ ہوں گے، کیونکہ جب مسیح علیہ السلام نے دشمن کے مارنے سے معاونت فرمائی ہے تو خود ان لوگوں کو قتل کرنے جو دین نصارہ کے حامل ہیں کس طرح جائز ہوگا۔ یوکنہ نے کہا ان لوگوں نے عربوں سے معاہدہ کر لیا ہے اور ہمارے مقابلہ میں یہ ان کے مددگار ہو گئے ہیں۔ اس نے کہا ان میں ان کی کوئی خطا نہیں، اپنی جان بچانے کے لیے انہوں نے ایسا کیا ہے، وہ لشکر آدمی نہیں ہے۔ مسیح کی قسم عرب ہمیشہ تم پر قابض رہیں گے، کیونکہ ان کے ساتھ ایک ایسا شخص ہے جو ان کی پشت پناہی کر رہا ہے، جو تجھ سے قصاص لینا چاہتا ہے۔ یوکنہ نے کہا مسیح علیہ السلام کی قسم تجھے قتل کروں گا جیسا کہ تو نے ان بے گناہوں کو قتل کر رہا ہے۔ یوکنہ نے کہا سلیب کی قسم، میں ان میں سے ایک آدمی کو بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا، اور معلوم ہوتا ہے کہ تو نے ہی ان کو صلح کی رائے دی تھی، اس لیے سب سے پہلے تیرا کام بھی تمام کر دینا چاہیے۔ یہ کہہ کر اپنے بھائی کی طرف جھپٹا، اسے پکڑ کر اپنے قبضے میں کیا اور تلوار سونت کے چاہا کہ کسی گردن اڑا دوں۔ یوحنا نے جب اپنے بھائی کو پنجے میں گرفتار پایا، تلوار میان سے باہر دیکھی اور سمجھ لیا کہ اب کام تمام ہونے والا ہے، تو اپنے سر کو آسمان کی طرف اٹھایا اور کلمہ پڑھا، یا الہ العالمین، آپ اس بات پر گواہ رہیے کہ میں مسلمان ہوں اور اس قوم کے دین کا مخالف، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اے اللہ سچے تو واحد ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رسول ہیں، اور یہ کہ مسیح علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے نبی ہیں۔ اس کے بعد آپ اپنے بھائی سے کہا اب جو کرنا چاہتا ہے کر گزر، اگر تو نے مجھے قتل کر دیا تو میں سیدھا جنت النعیم میں پہنچوں گا۔ یوکنہ پر اس کا اسلام سخت ناگواں گزرا، نیز اہل شہر کی مصالحت اور مسلمانوں کے خوف نے اسے اور چکنا کر دیا، اور اس نے طیش میں آ کر اپنے بھائی کے اس زور سے تلوار ماری کہ اس کے جسم سے اس کا سر دور جا گرا۔ یوحنا کی شہادت کے بعد یوکنہ بھی پھر اہل شہر کی طرف متوجہ ہوا۔ باشندگان حلب فریاد کرتے تھے اور یہ نہیں سنتا تھا، سوال کرتے تھے اور یہ جواب نہیں دیتا تھا، اور نہ ان کے قتل سے ہی ہاتھ روکتا تھا۔ آخر شور و غوغا کی آوازیں بلند ہوئیں اور چیخ و پکار سے تمام شہر کی فضا گونج اٹھی۔ یوکنہ کے لشکر نے ہر طرف سے شہر کو گھیر رکھا تھا، اور اہل حلب اپنی زندگی سے بالکل مایوس ہو چکے تھے کہ دفعتاً رحمت ان پر نازل ہوئی اور ان کی کمر کو اسلام کا لشکر پہنچ گیا۔ دور سے اسلامی پرچم لہراتے ہوئے دکھلائی دیا، اور بہادران اسلام اور دلیران عظام توحید کے نعرے لگاتے ہوئے نشان کی چاروں طرف نظر آئے۔ مجاہد اعظم حضرت خالد بن ولید کے لشکر کے آگے آگے تھے، اور قائد اکرم حضرت ابو عبیدہ بن جراح ایک جہت میں۔
حضرت خالد بن ولید نے اہل حلب کے شور و غل اور رونے پیٹنے کو دیکھ کر اور سن کر حضرت ابو عبیدہ بن جراح سے کہا، یا امیر، میرے خدا کی قسم، آپ کی ذمہ داری اور صلح کے لوگ جیسا کہ آپ نے ذکر فرمایا تھا ہلاک ہو گئے۔ یہ کہہ کر آپ نے گھوڑے کو ڈانٹ پلائی، مہمیز کیا، نشان ہاتھ میں لے کر آگے بڑھے اور حملہ کر دیا۔ مشرکین کے لشکر میں پہنچ کر شیر کی طرح گونجے اور للکار فرمایا، مشرکو، ہمارے معاہدین کے پاس سے بھاگ جاؤ۔ پھر نیزہ ہاتھ میں لیا اور نہایت پھرتی سے اپنے کام میں مشغول ہو گئے۔ اسلام کے دوسرے بہادروں نے بھی آپ کے ساتھ تلواریں میان سے نکالی اور اللہ اکبر کے نعروں کے ساتھ مشرکین پہ پل پڑے۔ یکندھا یہ حال دیکھ کر قلعہ کی طرف بھاگا اور اس کے سردار بھی اس کے ساتھ ہی فرار ہو گئے۔ 255 نمبر قسط کا یہ اینڈ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ 56 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ دوستو ویڈیو کو دیکھیں، ویڈیو کو شیئر کریں، کمنٹ کریں اور پلیز چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔